كل عظيمة وأزل، أحمده على أواطف كرمه وسوابغ نعمه، وأؤمن به أولا باديا، وأستهديه قريبا هاديا، وأستعينه قاهرا قادرا، وأتوكل عليه كافيا ناصرا. وأصلي وأسلم على حبيبه ونجيبه وخيرته في خلقه وحافظ سره ومبلغ رسالاته وبشير رحمته ونذير نقمته، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وصل على أئمة المسلمين وهماة المستضعفين وهداة المؤمنين، وصل على بقية الله في الأرضين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله ونظم أمركم، أما بعد، فقد قال الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. خطبہ اول کی ابتدا میں میں اپنے نفس کے ساتھ ساتھ آپ تمامی حضرات کو تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں. ماہ شعبان کے آخری جمعہ کے خطبے میں پیغمبر اسلام ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت مسلمہ کے لیے ایک عظیم خطبہ ارشاد فرمایا، جس میں ماہ رمضان کی فضیلت اور اس کی اہمیت کو بیان کیا کہ سال بھر ہم چیزوں کے پیچھے دوڑتے ہیں، کبھی مال کے پیچھے، کبھی شہرت کے پیچھے، کبھی عزت اور کبھی سکون کی تلاش میں جاتے ہیں، لیکن ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس کے بارے میں پیغمبر اسلام فرماتے ہیں، خود وہ مہینہ تمہاری زندگی میں آ رہا ہے. قد اقبل علیکم شہر اللہ، اب تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، خود مہینہ اللہ کا کمپلیٹ تمہاری زندگی میں آ رہا ہے، برکتیں لے کر، رحمتیں لے کر اور سعادت لے کر، جس میں انسان کی مغفرت بھی ہے اور انسان کے لیے یہ وہ موقع فراہم کرتا ہے یہ مہینہ، تاکہ وہ اللہ کی رحمت سے قریب ہو سکے. ہوا شہر عند اللہ افضل الشہور، بہترین مہینہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی ہے تو وہ ماہ مبارک رمضان کا مہینہ ہے، جس کے دن سب سے بہترین دن، جس کی راتیں سب سے بہترین راتیں، اور جس کے ساعات اور لمحات اور گھنٹے بہترین ساعات اور لمحات اور گھنٹے ہیں. اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی نے خود مؤمنین کو اپنی بارگاہ میں بلایا ہے، مہمان بنایا ہوا. شہر دعیتم فیہ الی ضیافت اللہ، اللہ نے ہمیں انوائٹ کیا ہے. ہر ایک مسلمان کے نام اللہ کا ایک پیغام ہے کہ وہ ماہ رمضان میں اللہ کا مہمان بنے. وَجَعَلْتُهُمْ فِيهِ مِنْ أَهْلِ كَرَامَةِ اللَّهِ، عزت والا مہمان، ریسپیکٹ والا مہمان، جس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز کو آمادہ کیا ہے. وہ کریم پروردگار عالم نے یہ پلان بنایا ہے، یہ ارادہ کیا ہے کہ جو ماہ رمضان کو درک کرتے ہیں، ماہ رمضان کی فضیلتوں کا احساس کرتے ہیں، ان کو بھی کرامت عطا کرے،
उनको भी रिस्पेक्ट अता करे, उनको भी ऑनर अता करे। स्टेटस अल्लाह तबारक व तआला माह रमजान में दर्क करने वालों को अता करता है। चूंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इनवाइट किया है तो जाहिर सी बात है दस्तरखान भी अल्लाह तबारक व तआला उस मेहमान के सामने बिछाएगा जो मेहमान बनकर अल्लाह की बारगाह में जाता है इस माह मुबारक के रमजान में। कौन सी चीजें हैं जो अल्लाह तबारक व तआला एक मोमिन को, एक रोजादार को इस महीने में अता करता है? तो पांच चीजों की तरफ पैगंबर इस्लाम ने इशारा किया। वह अनफासुकुम फीह तस्बीह, इस महीने में ऐ रोजादारों तुम्हारा सांस लेना भी तस्बीह के बराबर है। इन्हें बंदा इतने बुलंद मकाम पर पहुंच जाता है, उसके हर सांस को काउंट किया जाता है और उसके बदले उसको सवाब अता किया जाता है। वह नौमकुम फीह इबादा, और महालत रोजा में इंसान का सो जाना भी इबादत शुमार किया जाता है। वो अमल हुकुम फी है मकबूल, माह रमजान में जो अमल अंजाम देते हैं, जो डीड्स हम अंजाम देते हैं, अल्लाह तबारक व ताला उन आमाल को कबूल करता है। वो दुआ हुकुम फी है मुस्तजाब, इस महीने में इंसान की दुआएं अल्लाह तबारक व ताला कबूल करता है। इस तरह कबूल करता है कि बंदा अपने हाथों को बुलंद करने से पहले अल्लाह फरिश्तों से कहता है इसकी दुआ को सुनो और इसकी दुआ को मरहले कबूलियत तक पहुंचाना है। वो अबवाबुल जिना जिनान मुफत्तहा, और इस महीने में परवरदिगार आलम जन्नत के दरवाजे मोमिनीन के लिए खोल देता है। जहां जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं वहीं पर जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। ना तन्हा जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, जहन्नम तक जो इंसान को पहुंचाता है शैतान, उसके हाथ और पैरों में जंजीरें डाल दी जाती हैं, उसे बंद कर दिया जाता है। किसी मुफक्किर ने बड़ा खूबसूरत जुमला यहाँ पर कहा है कि माह रमजान में अगर कोई इंसान भूले से जहन्नम जाना भी चाहे तो नहीं जा सकता, इसलिए कि जहन्नम के दरवाजे बंद हैं और जहन्नम तक पहुंचाने वाला शैतान जो है वो असीर हो जाता है, वो प्रिजनर हो जाता है। तो इंसान के लिए बेहतरीन इनामात, बेहतरीन मौका परवरदिगार आलम अता करता है कि वो इस दस्तरखान रहमत परवरदिगार से फायदा उठाए, अपने बेहतरीन आमाल को अंजाम दे। हाँ, ये अल्लाह की तरफ से हमारे लिए सहूलियात हैं, फैसिलिटीज हैं, लेकिन हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, उसकी तरफ पैगंबर इस्लाम ने इशारा फरमाया। फसअलुल्लाह रब्बकुम बिन्नियातिन सादिका वक़ुलूबिन ताहिरा, अपने दिल को पाक करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सिंसियरिटी की तरफ आना, इखलास की तरफ आना, रमजान को शोहरत के लिए, रमजान को नाम के लिए, रमजान को सिर्फ यूं ही बज़ाहरी इबादतों में सर्फ कर देने वाला अल्लाह के उन नेमतों तक नहीं पहुंचता जिन नेमतों का अल्लाह तबारक व ताला ने वायदा किया है। इंसान को चाहिए कि अपने दिल को पाक करे, अपनी नियतों को खालिस करे ताकि इंसान अल्लाह की बारगाह तक पहुंच सके, वो फायदा उसे मिले जिन फवाइद की तरफ अल्लाह ने इशारा किया है। कुछ लोग हैं जो रोजा रखते हैं जरूरी समझकर, वाजिब समझकर, चूंकि फर्द है रोजा रखना है, चलो रोजा रख लेते हैं। ये सिर्फ इस एतबार से नहीं कि ये फर्द है और हम रोजा रख रहे हैं, बल्कि मानवी एतबार से, स्पिरिचुअलिटी के एतबार से रोजा जरूरी भी है, फिकह के एतबार से, और हमारी जरूरत भी है। इसलिए कि मानवियत की तरफ अगर हम ख्याल ना करें, तकवा की तरफ ख्याल ना करें, स्पिरिचुअलिटी की तरफ ख्याल ना करें, तो साल भर इंसान के जिस्म को ताकत नहीं मिलती। ये हमारी जरूरत है, ये हमारी सिर्फ ख्वाहिश नहीं, सिर्फ वाजिब नहीं है कि अंजाम दे दें, इसको ऐसा एहसास करें कि ये हमारी जरूरत है। और जो लोग एहसास करते हैं कि ये हमारी जरूरत है, उसको बेहतर तरीके से अंजाम देने की कोशिश करते हैं। दिन गिने नहीं जाते माह रमजान के कब खत्म होगा रमजान, बल्कि हर दिन इंसान ये कोशिश करता है कि ज्यादा से ज्यादा माह रमजान की नेमतों से फायदा उठाए। कुछ लोग रमजान खत्म होने के बाद ईद मनाते हैं, लेकिन जो लोग अपनी जरूरत समझते हैं माह रमजान को, वो राह रमजान के आगाज ही में अपनी जिंदगी के लिए ईद तसव्वुर करते हैं। रमजान शुरू होना दरहकीकत हमारे लिए
عید کا موقع ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نعمتیں، اللہ کی تعالیٰ کی طرف سے برکتیں انسان کو عطا کیے جاتے ہیں، یہ خوشی انسان کو نصیب ہونا چاہیے ماہ رمضان کے آغاز ہی میں. جن جو لوگ ماہ رمضان کے ابتدا میں اللہ کا مہمان بن کر خوشی کا احساس کرتے ہیں، در حقیقت ان کی عید آخر رمضان میں اوج پر پہنچ جاتی ہے، در حقیقت وہی لوگ عید منانے کے حقدار بن جاتے ہیں. تو لہٰذا ضروری ہے کہ روزے کے فائدے حاصل کرنے کے لیے، روزے کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے ماہ رمضان کو درک کریں، یہ ہماری ذمہ داری ہے. نیتوں کو خالص کریں اور نیتوں کو پاک کریں، اپنے آپ کو سنسیئرٹی کی طرف لے آئیں. روزہ سوائے نیت کے اور کچھ بھی نہیں ہے. روزے میں نہ قیام ہے، روزے میں نہ رکوع ہے، روزے میں نہ سجدہ ہے، روزے میں نہ کچھ لینا ہے، روزے میں نہ کچھ دینا ہے. آدمی چپ بیٹھے، خاموش بیٹھے تب بھی وہ روزہ دار کہلاتا ہے. اس لیے اس کے اور اس کے اللہ کے درمیان یہ عبادت ہے. سراسر سنسیئرٹی کے دائرے میں ماہ رمضان شروع ہو اور ماہ رمضان ختم ہو. اور اسی طرح سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اَن یوفقکم لصیام، ہی روزہ رکھنا ہے، روزہ فرد ہے. کسی کھیل کی وجہ سے، کسی گیم کی وجہ سے، کسی مصروفیت کی وجہ سے، کسی مشغولیت کی وجہ سے روزہ ہم سے چھوٹنے نہ پائے. فرد جو کہا جاتا ہے یہ واجب ہے. جو عمدن روزہ کو قضا کرتے ہیں، ترک کر دیتے ہیں، وہ نہ تنہا گناہگار ہیں، قضا بھی ان کی گردن پر ہوگا اور کفارہ بھی ان کی گردن پر عائد ہو جاتا ہے. میرے نوجوانوں سے، میرے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں، ہر کام انسان حلال کام ماہ رمضان میں انجام دے سکتا ہے، لیکن ایک بات کا خاص طور پر خیال رکھیں، اصل رمضان روزہ ہے. اگر روزے کو ترک کر دیں، روزہ چھوٹ جائے کسی بھی صورت میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہمیں جواب دینا پڑے گا. رات بھر جاگ کر صبح کی نماز قضا ہو جائے تو وہ جاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. محنت کریں اور روزہ چھوٹ جائے تو پھر اس محنت کا انسان کی زندگی میں کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں روزے کی توفیق عطا کرے. وہ تلاوت کتابے، ماہ رمضان میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کریں، قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کریں. جتنا قرآن مجید پڑھتے چلے جائیں گے اتنا ہی ہماری زندگی میں وہ معنویت اور اسپرچویلٹی جس کی طرف اللہ تبارک و تعالی ہمیں بلا رہا ہے، وہ انعام جو اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے رکھا ہے، وہ انعام کے ہم قریب ہوں گے. ہم لوگوں کے ہزاروں میسیج پڑھتے ہیں، لوگوں سے گھنٹوں بات کرتے ہیں، ماہ رمضان اللہ سے بات کرنے کے لیے مخصوص کریں. وہ تلاوت کتاب، دا ورڈ آف اللہ، کلام اللہ. ہمارے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کی کتاب کی دوسرے کتابوں پر، اللہ کے کلام کی دوسرے کلاموں پر اتنی ہی فضیلت ہے جتنی اللہ کی اپنے بندوں پر فضیلت ہے. جتنا اللہ بڑا ہے بندوں سے، اتنا ہی اللہ کی کتاب بندوں کے کلام اور بندوں کے سپیچ اور بندوں کی باتوں سے بڑی کتاب ہے. تو اس کتاب سے قریب ہوں، اور اللہ کا کلام انسان کی زندگی کو جلا بخشتا ہے. وَذَكُرُوا بِجُوعِكُمْ وَعَطْشِكُمْ جُوعَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَعَطْشِ، ماہ رمضان میں تشنگی کا احساس ہو، بھوک کا احساس ہو، تم قیامت کی بھوک اور قیامت کی پیاس کو یاد کریں. وَتَصَدَّقُوا عَلَى فُقَرَائِكُمْ وَمَسَاكِنِكُمْ، ماہ رمضان میں انفاق کرو، صدقہ دو ان لوگوں کو جو حقیقت میں صدقے کے محتاج ہیں، جو ایک وقت کی غذا کے محتاج ہیں، ایک وقت کی روٹی کے محتاج ہیں، ان کی مدد کرو، ان کی ہیلپ کرو. وَقِّرُوا كِبَارَكُمْ، ماہ رمضان رشتہ داروں سے، سوسائٹی سے، کمیونٹی سے دور ہونے کا نام نہیں ہے. روزہ صرف ایک پرسنل اور انڈیویژل عبادت کا نام نہیں ہے. انسان روزے کی حالت میں وہ کام کرے جو در حقیقت روزے کو عزت عطا کرتے ہیں، در حقیقت روزے کو وقار اور بھرم عطا کرتے ہیں. کیا کریں، اپنی کمیونٹی میں موجود لوگ، جو بزرگ لوگ ہیں، جو سینئر لوگ ہیں، ان کی عزت کرو. وَقِّرُوا كِبَارَكُمْ، اور اس کا سلسلہ ہمارے گھروں سے شروع ہوتا ہے. وَرْحَمُوا صِغَارَكُمْ، اپنے چھوٹے بچوں پر رحم کرو اور ان کو شفقت کے ساتھ پیش آؤ. وَصِلُوا أَرْحَامَكُمْ، کتنی پارٹیاں ہم کرتے ہیں سال بھر، کتنے جشن ہم مناتے ہیں سال بھر، لیکن کوشش کریں ماہ رمضان میں اپنے رشتہ داروں کے لیے بھی کچھ ایسا پروگرام بنے کہ ہم لوگ ایک دوسرے سے ملیں، کہیں بھی کوئی فاصلہ
نظر نہ آئے، سیلو یعنی ایسے مل جانا کہ کوئی گیپ نہ رہے، کوئی ڈسٹنس نہ رہے، اپنے رشتہ داروں سے، خصوصی طور پر خونی رشتہ داروں سے انسان ملنے کی، جڑنے کی کوشش کرے ماہ رمضان المبارک میں، تاکہ یہ مقدمہ بنے ہمارا سال جو آنے والا ہے وہ رشتہ داروں کے خیال ہی میں گزرے. ہاں فوراً پیغمبر اسلام فرماتے ہیں رشتہ داروں سے اسی وقت آدمی جڑ سکتا ہے اور جڑا رہ سکتا ہے جب اپنی زبان کو کنٹرول کرتا ہے. ماہ رمضان صرف بدن کا بھوکا رہنا نہیں ہے. پیغمبر اسلام فرماتے ہیں وحفظو السینتکم، اپنی زبان کو کنٹرول کرو، لگام دو، اسے بچاؤ غیبتوں سے، تہمتوں سے، جھوٹ سے. حتیٰ بعض موقع ایسے بھی آتے ہیں رشتہ داریاں انسان کو سچی باتوں سے بھی زیادہ اہمیت ہونی، کبھی کبھار سچی بات بھی رشتہ داروں میں دڑاڑ پیدا کر سکتی ہے، انسان اس کو بھی بیان نہ کرے تاکہ رشتے باقی رہیں اور رشتے آپس میں جڑے رہیں. اگر یہ نہ ہو، زبان کو کنٹرول انسان نہ کرے، نہ تنہا انسان کا روضہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا، اس کے نقصانات سوسائٹی میں اور اپنے گھریلو رشتہ داروں میں ہم دیکھ سکتے ہیں. پیغمبر اسلام فرماتے ہیں روزہ دار روزہ رکھے، بھوک اور پیاس کا احساس کرے، فقیروں کا، یتیموں کا، مسکینوں کا، اور اسی طرح حرام سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے. روزہ صرف بدن کا نہیں ہے، روزہ آنکھوں کا بھی روزہ ہے، روزہ کانوں کا بھی روزہ ہے، روزہ زبان کا بھی روزہ ہونا چاہیے. وہ آنکھوں کو ان چیزوں سے بچائے جو چیزیں دیکھنے کی اجازت نہیں ہے. ایک ٹریننگ ہے مکمل، ایک مہینہ انسان اپنے آپ کو ان چیزوں سے دور رکھے جو چیزیں انسان کے لیے حرام قرار دی گئی ہیں. وَغَصُّوا أَمَّا لَا يَحِلُّ النَّظَرُ إِلَيْهِ أَبْصَارَكُمْ، اپنی آنکھوں کو بند کرو گناہوں سے تاکہ تمہارے آنکھ بھی روزہ دار بن جائے. وَغَدُّوا أَمَّا لَا يَحِلُّ الْإِسْتِمَاعُ إِلَيْهِ سَمَاعَكُمْ، گانے بجانے میوزک سے اپنے کانوں کو بچاؤ، یہ چیزیں تمہارے لیے حلال نہیں ہیں. ان سے ٹائم پاس کرنے کے لیے روزے کی حالت میں انسان اپنے کانوں کو ان چیزوں کے حوالے کرے جو جائز نہیں ہیں تو روزہ انسان کا مقبول نہیں ہوتا ہے. وہ تحننوا علی ایتام الناس، یتیموں پر رحم کرو، یتیموں کے ساتھ محبت سے پیش آؤ. ممکن ہے وہ پیسوں کے محتاج نہ ہو لیکن وہ تمہاری محبت کا انتظار کرتے ہیں. دست شفقت یتیموں کے سروں پر پھیرنا تمہاری ذمہ داری اور ہماری ذمہ داری ہے ماہ رمضان المبارک میں. اور سب سے بہترین صفت جس کی طرف پیغمبر اسلام ارشاد فرماتے، ماہ رمضان بہترین موقع ہے لوٹ کر آنے کا. اللہ کی بارگاہ میں توبہ کا دروازہ ماہ رمضان المبارک میں کھلا ہوا ہے. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ مِنْ ذُنُوبِكُمْ، گناہ انسان کے کندھوں پر بوجھ ہوتا ہے، گناہ انسان کے کندھوں پر ایک بار ہوتا ہے، اس کا اٹھانا آسان نہیں ہے. اور اس کو اٹھانا اتارنا چاہتے ہو، اسے پھینکنا چاہتے ہو اس بوجھ کو، تو اللہ کی بارگاہ میں اس ماہ مبارک رمضان میں استغفار کرو، توبہ کرو، لوٹ کر آؤ تاکہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں معاف کرے اور وہ چیزیں تمہیں عطا کرے جن چیزوں کی تمہاری زندگی میں ضرورت ہے. مولا کائنات اس محفل میں موجود تھے، مولا کائنات نے سوال کیا، یا رسول اللہ ماہ رمضان میں اتنی اپنی چیزیں بتائیں، یتیموں کی مدد کرو، مسکینوں کی مدد کرو، تلاوت قرآن کرو، ماہ رمضان میں روزہ رکھو، ان سارے اعمال میں سب سے بہترین عمل کون سا ہے؟ اگر سلیکٹ کیا جائے کہ ایک عمل بتائیں جو عمل ان سارے اعمال اس عمل کے سائے میں آ جائیں یا بہترین عمل قرار پائے، مولا کا سوال ہے ایک معصوم امام کا، سوال ایک معصوم نبی سے ہے. اور جواب کتنا خوبصورت ہے، پیغمبر اسلام نے فرمایا بہترین عمل اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا ہے. کتنا آسان ہے روزہ رکھنا، کتنا آسان ہے تلاوت قرآن بھی کرنا، کتنا آسان ہے دوسروں کی مدد بھی کر دینا، کتنا مشکل ہے اسی مدد کرتے وقت اپنے آپ کو شواف سے، ریاکاری سے بچانا، کتنا دشوار ہے اسی قرآن کی تلاوت کرتے وقت
अपने डिजायर्स को, अपने अरोगेंस को बचा के रखना, संभाल के रखना बहुत मुश्किल है। आदमी अपने आप को गुनाहों से बचाए, पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं अगर माह रमजान की सारी सआदतें हासिल करना चाहते हो, एक ही लफ्ज में है, अल वराउ अन महारिमिल्लाह, अपने आप को बचाना उन चीजों से जिन चीजों को अल्लाह तबारक व तआला ने हराम करार दिया है। कितना अच्छा रिलेशन कायम किया अल्लाह तबारक व तआला ने इस आये करीमा में, या अय्युहल्लदीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस सियाम, रोजा फर्ज किया गया है तुम पर, किस लिए फर्ज किया गया है, इसी हदीस को रिलेट कर सकते उस आये करीमा से। पैगंबर इस्लाम ने फरमाया लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम अपने आप को बचा सको, अपने आप को प्रोटेक्ट कर सको, अपने जिस्म को, अपनी रूह को, अपने घर को और अपनी जिंदगी को तुम बचा सको। जो आदमी बचाने में कामयाब हो जाता है, अपने आप को बचाने में कामयाब हो जाता है, अपने घर को बचाने में कामयाब हो जाता है, अपने सोसाइटी को, दरहकीकत वो इस दुनिया में एक सआदतमंद जिंदगी गुजारने के काबिल बन जाता है। अल्लाह तबारक व ताला उसे अपनी नेमतों से नवाजता है। इसलिए कहा गया कि अल्लाह तबारक व ताला कहता है हदीस कुदसी में, रोजे की जजा और है और दूसरी इबादतों की जजा और है। रोजे के लिए अना उजियो बे अजियो बे अना उजा बे, रोजे की जजा ये कि अल्लाह तबारक व ताला कहता है मैं खुद इनाम अता करूंगा। नहीं, बास कमेंटेटर्स कहते हैं रोजे की जजा अल्लाह इनाम अता करना नहीं है, बल्कि खुद अल्लाह का तसव्वुर, अल्लाह का वजूद बंदे की जिंदगी में शामिल हो जाता है, बंदे के दिल में अल्लाह आ जाता है, खुद अल्लाह उसकी जजा है। यानी जो इंसान सिंसियरली रोजा रखता है, माह रमजान के दर करता है, वो दर हकीकत अल्लाह को पा लेता है। बंदे को और क्या चाहिए, और इससे बड़ी ताकत कहाँ है दुनिया में कि इंसान अपने आप को अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की ताकत और अल्लाह के इल्म और अल्लाह के करम से मुत्तसिल कर दे, फिर इंसान की दुनिया भी कामयाब है और आखिरत भी कामयाब है। इन्ना अहसनल हदीस व अबलगल मौइदा किताबुल्लाह, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला लदीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासाउ बिल हक्की व तवासाउ बिस सब्र। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحليم الكريم غافر الذنب وقابل التوب وهو الغفور الرحيم سبحان من سبقت رحمته غضبا وبسط اليدين بالرحمة। خطبہ دوم کی ابتدا میں ایک بار پھر میں اپنی طرف سے अपने नफ्स और आप तमाम हजरात की खिदमत में तक्वाए इलाही की दावत देता हूँ। बेहतरीन वक्त है, बेहतरीन मौका है, माह शाबान का आखिरी जुमा है, और इस जुमे के दिन और इन आखिरी दिनों में यह हक बनता है कि हम बारगाह परवरदिगार में अपने हाथों को बुलंद करके दुआ करें, अल्लाहुम्मा इन लम तकुन गफरत लना फीमा मदा मिन शाबान फ़ग़फ़िर लना फ़ीमा बकिया मिन। परवरदिगार, जो माह शाबान के दिन गुजर गए हैं, अगर इन दिनों में मैं बख्शा नहीं गया हूँ और मेरे गुनाह माफ़ नहीं हुए हैं, तो परवरदिगार जो दिन बाकी हैं, आज और कल का दिन, परवरदिगार इन दिनों में हमें माफ़ कर दे, हमारे गुनाहों को बख्श दे। जब इंसान ताहिर हो जाता है, इंसान पाक हो जाता है और बहुत सारी नेमतों और बरकतों और रहमतों को लेने के काबिल बन जाता, काबिल बनने के लिए मगफिरत ज़रूरी है। माह शाबान में इंसान बख्शा जाए तो माह रमदान की बरकतें ले सकता है, और अल्लाह तबारक व ताला इंसान की ज़िंदगी को बदलेगा, इंसान की ज़िंदगी को तब्दील करेगा, चेंज करेगा। अगर इंसान की ज़िंदगी में इंसान का इरादा हो बदलने का, तब्दील होने का, हमारे पास प्रॉब्लम्स हैं हमारी ज़िंदगी में, पर्सनल लाइफ में हमारे पास प्रॉब्लम्स हैं, हमारे घरों में हैं, हमारी कम्युनिटी में हैं और दुनिया में सारी जगह पर
ہر جگہ پر پرابلمس ہی پرابلمس ہیں، ہر دنیا کس رخ پہ جا رہی ہے نہیں معلوم ہے، لیکن سچویشنس کو بدلنے والا، حالات کو بدلنے والا اللہ تبارک و تعالی ہے. کہیں ہمارا ایمان کمزور نہ ہو جائے، کہیں ہمارا فیت کمزور نہ ہو جائے، کہیں ہمارا بلیف اللہ کی طاقت پر، قدرت پر، توکل پر کمزور نہ ہو جائے. اس کی طرف خاص طور پر خیال کرنا بہت ضروری ہے. کہا جاتا ہے کسی بادشاہ نے اپنے وزیر سے پوچھا، تین سوال اس نے کیے. پہلا سوال یہ کہ بتاؤ اللہ کیا چھپاتا ہے، دوسرا سوال یہ کہ اللہ کیا نہیں کرتا، اور تیسرے یہ کہ اللہ کیا کرتا ہے. وزیر کو جواب کا پتہ نہیں تھا، وہ پریشان ہو کر گھر آیا اور پریشانی دیکھ کر اس کے سرونٹ نے کہا، صاحب آپ پریشان لگ رہے ہیں، کیا بات ہے؟ تو کہا بادشاہ نے سوال کیے ہیں، اگر جواب نہ دوں تو مجھ سے وزارت کو چھین لیا جائے گا، منسٹری کو چھین لیا جائے گا، کیا کروں؟ تو سرونٹ نے پوچھا بتائیے سوال کیا ہے. تو سوال کیا، اس نے سوال کو دہرایا کہ وہ کون سا کام ہے جو اللہ چھپاتا ہے، اور کون سا کام اللہ نہیں کرتا، اور کون سا کام ہے اللہ کرتا ہے. سرونٹ نے کہا اللہ بندے کے گناہوں پر پردہ ڈال دیتا ہے، کسی کو نہیں معلوم کس کے پاس کتنے گناہ ہیں. شاید اس کا بینک بیلنس کا پتہ چل جائے، لیکن گناہوں کا پتہ نہیں چلے گا. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ وہ ستار العیوب ہے، گناہوں پر پردہ ڈالتا ہے، پر وہ گناہوں پر پردہ ڈالنے والا، وہ کبھی ظاہر نہیں کرے گا، کبھی آشکار نہیں کرے گا. حتیٰ بعض روایتوں میں ہے کہ قیامت کے دن جب بندے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، پروردگار عالم اس کے اعمال نامے سے ان گناہوں کے اثرات کو بھی مٹا دیتا ہے، نشانیوں کو بھی مٹا دیتا ہے. اگر بندہ دیکھے کہیں یاد نہ آ جائے، اس کے نشانیاں اس کے اثرات کو مٹا دیتا ہے. اتنا ہی نہیں، جنت میں جو سب سے بڑی نعمت ہے اللہ کیا کرتا ہے؟ تو سرونٹ نے مسکرا کر کہا اللہ یہ کرتا ہے کہ وزیر کا لباس چھین کر ایک سرونٹ کو وزیر بنا دیتا ہے. وزیر جو اپنے آپ کو فخر کا احساس کر رہا تھا، اس سے وزارت چھین کر ایک سرونٹ کو وزیر بنا دیتا. کیا پیغام ہے؟ پیغام یہی کہ اگر اللہ چاہے، اللہ وہ کرتا ہے جو ہمارے ذہن میں اور ہمارے دل و دماغ میں وہ تصور بھی پیدا نہیں ہوتا. حالات بدل سکتے ہیں، سچویشنز بدل سکتے ہیں، حکومتیں بدل سکتے ہیں، انسان کی زندگی بدل سکتی ہے، رات اور دن کو بدلنے والا، چاند اور سورج کی گردشوں کو بدلنے والا، کیا انسان کی حالت کو نہیں بدلے گا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں ہماری زندگی میں ڈپریشن ہے، ہماری زندگی میں سٹریس ہے، کبھی ہماری حالت نہیں بدلے گی. اللہ پر بھروسہ کریں، اللہ پر توکل کریں، اللہ تبارک و تعالی ہماری حالت کو بدلے گا، ہماری گھروں کی حالت کو بدلے گا. جو لوگ دور رہ رہے ہیں وہ قریب آئیں، اس ماہ مبارک رمضان میں سب کچھ بھلائیں، قریب آئیں. دلوں میں محبت ڈالنے والا اور فیملیز کو جوڑنے والا، رشتہ داروں کی رشتہ داریوں کو مضبوط کرنے والا اور دلوں میں محبتوں کو پیدا کرنے والا اللہ تبارک و تعالی. کب کیا پتہ نہیں، کون سا کرم ہو جائے اللہ کا ہمیں نہیں معلوم. انسان اس بات کی طرف توجہ کرے، ورنہ دنیا کی جو حالت ہے وہ حالت ہمارے خیال سے، ہمارے تصور سے اچھی حالت نہیں ہے. کس ڈائریکشن میں جا رہی ہے دنیا نہیں معلوم، تیسری ورلڈ وار کی طرف جا رہی ہے، تباہی کی طرف جا رہی ہے، اقتصادی جنگ کی طرف جا رہی ہے، کس طرف جا رہی ہے نہیں معلوم ہے. کہیں ایسا نہ ہو ایک اور اسلامی ملک یہاں پر قربانی کا بکرا بن جائے اور اس کو تباہ کر دیا جائے. دنیا کے شیطانوں کی پلاننگ کیا ہے سمجھ میں نہیں آتا. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم بعنوان مسلمان، بعنوان ایک انسان، منصف انسان، ایسا انسان جو دنیا کی بھلائی چاہتا ہے، وہ دعا کرے عالم میں انسانیت کے لیے کہیں پر ظلم نہ ہو، کہیں پر جرم نہ ہو، کہیں پر ستم نہ ہو، اور کہیں پر قتل و غارت گری نہ ہو. ورنہ ایسا لگ رہا ہے کہ دنیا ایک الگ ڈائریکشن کی طرف جا رہی ہے. دل سے آواز دینا ہے اس انسان کو جو دنیا میں عدالت قائم کرنے والا ہے، انصاف قائم کرنے والا، کوئی اور نہیں ہمارے اور آپ کے آخری امام، امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. پروردگار ہماری دعاؤں کو قبول کرے، ہماری آردوؤں کو پورا کرے. پروردگار ہمیں توفیق دے ماہ رمضان کی فضیلتوں کو درک کر سکیں، عبادتیں، دعائیں، مناجاتوں کی طرف توجہ کریں، اپنا زیادہ سے زیادہ وقت اللہ اور اللہ کے کاموں میں صرف کر سکیں. اللہم صلی علی سید المرسلین و شفیع المذنبین نبیا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ.
وعلى إمام المسلمين وقائد الغر المحجلين أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب. وعلى سيدة نساء العالمين وبضعة خاتم النبيين سيدتنا فاطمة بنت رسول الله. وعلى الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلاء سيداي شباب بأهل الجنة. وعلى علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي عليهم الصلوات والسلام. اللهم صل على مولانا صاحب تفعل بنا ما نحن أهله بجاه محمد وآله المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم اجعلنا ممن يذكر فتنفه الذكرى. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن أحسن الحديث وأبلغ الموعظة كتاب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.